बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, आज हम आपके साथ एक ऐसे अफसोसनाक वाक़े के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में कहा जा सकता है कि ये जो इक़दाम किया है पुलिस ने और FIA ने, ये हुकूमत के लिए बाइस शर्म है, हुकूमत के लिए डूब मरने का मकाम है कि एक ऐसे जर्नलिस्ट जिसने अपनी पूरी तवानाइयाँ इमरान खान को इक़्तिदार में लाने के लिए सर्व की, उनके दरमियान इख्तिलाफ राय हो गया तो उन्होंने न सिर्फ घर की चार दीवारी का तकद्दुस मजरू किया बल्कि ज़द-ओ-खूब किया और उनके खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा बना लिया। नाज़रीन करम, हम बात कर रहे हैं ऑनलाइन के चीफ एडिटर और सीनियर जर्नलिस्ट मोहसिन बेग साहब के बारे में। कबल इसके कि हम मोहसिन बेग साहब की गिरफ्तारी और उनके खिलाफ बनाए गए मुकदमे की बात करें, अगर आपने मेरा YouTube चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे अभी फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपका साथ शेयर करें। जैसा कि आप ये खबर किसी से ढकी छुपी तो है नहीं कि FIA और पुलिस ने छापा मारा, मोहसिन बेग को गिरफ्तार कर लिया गया। इस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं, फैसला दिया है कि मुतल्लिका अफराद छापे के मजाज नहीं थे। आप देखें, कल तक मैं खुद ऐसे प्रोग्रामों में शरीक हुआ हूँ जिसमें मोहसिन बेग साहब इमरान खान को डिफेंड करते थे, उनकी पॉलिसियों को डिफेंड करते रहे। फिर मैं उनको बहुत पिछले 25-30 साल से जानता हूँ। वो एक शानदार कैरियर के मालिक जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने पाकिस्तान में ऑनलाइन शुरू की, अब वो जना अखबार निकाल रहे थे, इसके अलावा और भी दीगर उनके प्रोजेक्ट्स हैं। जैसे कि पिछले दिनों न्यूज़ 1 में एक प्रोग्राम में कुछ रिमार्क्स दिए गए जो मुराद सईद, वज़ीर आज़म या कुछ और लोगों के बारे में, तो उसका बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल हुकूमत की तरफ से किया गया, कहा गया हुआ। मुराद सईद साहब जो वफाकी वज़ीर हैं, उनकी तरफ से मोहसिन बेग साहब के ख़िलाफ़ एक मुकदमा दर्ज करने के लिए दरख्वास्त दे दी। इसी तरह काबिल बर्दाश्त हो रहे थे इमरान खान साहब के लिए। इमरान खान साहब इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, उनका बड़ा दिल होना चाहिए। अगर कोई शख्स कल तक उनके लिए साफ कारण रखता हो और उनके लिए अच्छी राय रखता हो और वो उनके हक़ में दलाइल देता हो, तो जब उसकी राय बदल जाए और वो उनके तनकीद करते हों तो तनकीद बर्दाश्त करनी चाहिए। जब कोई पॉलिटिशियन तनकीद बर्दाश्त करना उसके बस में ना रहे, इसका मतलब है कि उसकी शिकस्त का आगाज़ हो जाता है। उसकी कमज़ोरियाँ, ये उसकी बड़ी कमज़ोरी है। मोहसिन बेग की गिरफ्तारी दरअसल इमरान खान की एक कमज़ोरी ज़ाहिर हुई है इससे। आप देखें, आज मरियम नवाज़ भी उनके हक़ में खड़ी हो गई है और उन्होंने कहा कि वक्त का पहिया घूम चुका है। इमरान खान जितनी मर्जी ताकत इस्तेमाल कर लें वो खुद को नहीं बचा सकते। अदालत ने IG इस्लामाबाद को कार्रवाई का हुक्म दिया है कि SHO थाना मारगला मुतल्लिका रिकॉर्ड पेश नहीं कर सका। FIA ने बगैर किसी सर्च वारंट के छापा मारा। अब मुकदमे में मोहसिन बेग का बेटा भी शामिल है। कहते हैं मज़ामत की इन्होंने, दहशतगर्दी समेत कई दफात उनके खिलाफ लगा दी गई। कहते हैं घर पर छापे के दौरान वारंट गिरफ्तारी मांगे गए, मांगना चाहिए, उनका हक है। तलकलामी हुई। सादा लिबास में एहलकार मोहसिन बेग को बगैर वारंट और मुकदमा अंदराज किए के बगैर अपने साथ ले गए। जब ले गए फिर सारी गिरफ्तारियां डाल दी गई, फिर मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया। अब वो कहते हैं कि गिरफ्तारी पर मज़ामत से FIA का कोई एहलकार ज़ख्मी हुए। देखा जा सकता है कि मोहसिन बेग के साथ जो सलूक हुआ है, उनके चेहरे, उनके हाथों और उनके जिस्म के जो अज़ा हैं, जिस तरह उन पर तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस तरह का क्रूअली
ٹریٹ کیا گیا انہیں. یہ اس طرح کے واقعات تو ماضی میں بھی ہوتے رہے لیکن حکمران نہیں جا رہے تھے. حکمرانوں کے خلاف پھر تاریخ لکھی جاتی ہے. تاریخ میں ان کا سیاہ حروف کے ساتھ ان کا ذکر ہوتا ہے. ان کا ذکر جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ ان کا دور کس طرح کا سیاہ دور تھا. آج وہ کہا ہے انہوں نے کہ بہت ٹھیک کہا ہے انہوں نے, مریم نواز نے بھی, کہ آپ کی اہلیہ کا جو احترام ہے وہی میری آئی سی یو میں بے ہوش پڑی ماں کا بھی ہونا چاہیے تھا. آپ لوگ مذاق اڑاتے رہے اس وقت. تنقید سننے کا حوصلہ ہونا چاہیے ورنہ سیاست کرنا چھوڑ دیں. یہ بات آصف علی زرداری نے بھی ان کو مشورہ دیا ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اگر کوئی سیاسی مخالف کوئی ایسی بات کہے تو آپ برداشت نہ کر سکیں. یہ ٹیمپرامنٹ لوز نہیں کرنا چاہیے. جناب وزیر اعظم ابھی تو تحریک عدم اعتماد آنی ہے, آپ کو انہوں نے گھر بھجوانا ہے. جب آپ پاس اقتدار نہیں ہوگا تو آپ کس کس پر غصہ نکالیں گے؟ آپ نے تو دنیا جہاں کے لوگوں کے خلاف اپنا غصہ نکالا ہے. جو آدمی آپ کے خلاف بات کرتا ہے اس کو ٹی وی سے نکلوا دیتے ہیں, اخبار سے نکلوا دیتے ہیں. لوگوں کو برداشت کریں. برداشت کی وجہ سے آپ زیادہ وقت اپنا اقتدار میں گزار سکیں گے. یہ عدم برداشت ہی ہے کہ آپ نے محسن بیگ کے خلاف کارروائی کی, انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا. یہ ایسا ہے, دیکھیں ایک زمانے میں جے رحیم بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے عہدیدار تھے. ذوالفقار علی بھٹو نے بھی ان کو ان کی شان میں گستاخی ہو گئی تو اپنے سرکاری اہلکاروں کے ذریعے ان کی پٹائی کروائی. پھر کہاں ذوالفقار علی بھٹو رہے, کہاں وہ لوگ رہے. جے رحیم بھی ان کو چھوڑ گیا. پھر ذوالفقار علی بھٹو تختہ دار تک پہنچ گئے. جناب وزیر اعظم آپ اپنے رویے میں نرمی پیدا کریں, لوگوں کے ساتھ محبت سے پیش آئیں. وزیر اعظم کا منصب بڑا منصب ہوتا ہے. اس منصب پر بیٹھے منصب کے شخص کو بڑا دل رکھنا چاہیے اور کھلے انداز میں تنقید برداشت کرنی چاہیے. آپ لوگوں کو چور چور ڈاکو ڈاکو کہہ کر جنوں میں بھجواتے رہیں. کوئی آدمی آپ پہ تنقید کرتا ہے تو آپ اس کی تنقید برداشت کریں. یہ جو لوگ آپ کو گالیاں دلواتے ہیں, گالیاں, یہ پہلے گالی نکالتے ہیں کسی کو, پھر اس سے 2 سے بجائے 4 گالیاں وہ دیتا ہے تو پھر ان کو سکون آتا ہے. بھائی آپ کسی کو گالی کیوں دیتے ہیں؟ آپ اپنے پولیٹیکل ایجنڈے کو آگے لے کر چلیں. ان کے پاس بیچنے کے لیے مارکیٹ میں اور کوئی چیز نہیں ہے. کوئی سیل نہیں کر سکتے چیز کہ وہ لوگوں کو بتائیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں تو یہ اس کا نتیجہ نکلے گا. بلکہ یہ ہوتا یہ ہے کہ وہ میں تو سن کر تنگ آ گیا ہوں کہ اتنی باتیں کرتے ہیں کہ جناب فلاں کے خلاف یہ کارروائی کر دی جائے کہ اس نے یہ کھا, وہ فلانا یہ کھا گیا. آپ نے اس کے علاوہ کوئی اور لوگوں کو 3.5-4 سال نہیں دیا. ایک ہی راگ لاپتے رہے کہ ملک کی دولت لوٹ کر چلے گئے ہیں. اب آپ بعد میں کہیں میں تو بڑا کچھ کرنا چاہتا تھا, مجھے عدالتوں نے کچھ نہیں کرنے دیا. آپ سارے ملک کو جیل میں بھجوانا چاہتے ہیں, سارے مخالفین کو. لیکن کب تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ تھوڑا سا اپنے رویے میں نرمی پیدا کریں, اپنے آپ کو وزیر اعظم کے طور پر ثابت کریں. جب وزیر اعظم اس منصب میں بیٹھتا ہے تو پھر پورے ملک کا وزیر اعظم ہوتا ہے, کسی پارٹی کا نہیں ہوتا. آپ کے دل میں لوگوں کے بارے میں جو نفرتیں پائی جاتی ہیں ان میں نرمی پیدا ہونی چاہیے. بہت افسوس کی بات ہے کہ آپ اپنے ان لوگوں کو بھی لوز کر رہے ہیں جو کل تک آپ کے لیے گیت گاتے تھے, کل تک وہ آپ کے تعریفیں کرتے تھے. یہ محسن بیگ آپ کے لیے لڑتا تھا. آج جو آپ نے محسن بیگ کے ساتھ جو سلوک کیا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اسے تشدد کے ذریعے اسے حق سچ بات کرنے سے روک دیں گے؟ آپ دیکھیں گے کہ یہ باہر آئیں گے کہ محسن بیگ آپ کا ایسا ریکارڈ لگائے گا, ایسی چیزیں ان کے پاس موجود ہوں گی کہ آپ کی حکومت کو منہ دکھانا کسی کو ممکن نہیں ہوگا. لہذا جناب وزیر اعظم آپ محسن بیگ سے معافی مانگیں, محسن بیگ کے فیملی سے معافی مانگیں اور محسن کے خلاف مقدمہ واپس لے کر
آپ ان اداروں کے خلاف کارروائی کریں کہ جنہوں نے ان کے خلاف کارروائی کی، اور جس نے درخواست دی اس کو بھی تھوڑی ڈانٹ ڈپٹ کریں. انہیں کہیں آپ کے درخواستیں دینے سے آپ کی عزت میں اضافہ نہیں ہوگا. سیاست میں ڈسکس ہوتے رہتے ہیں، لوگ نظر انداز کرتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتا. اور مجھے توقع تو رکھنی چاہیے پھر بھی کہ وزیر اعظم ایک ریشنلزم کا مظاہرہ کریں گے، بالکل ایک قسم کا توازن پیدا کریں گے اور ایک قسم کا اچھا ماحول پیدا کریں گے، اور اپنی سیاست پر، ان کی سیاست پر تنقید کرنے والے لوگوں کو برداشت کریں گے. برداشت نہیں کریں گے تو ماضی کے حکمرانوں کا انجام آپ اپنے سامنے رکھیں. شکریہ.